اعلی حضرت بریلوی پالکی میں بیٹھے، پالکی میں ایک سید تھا، چار بندیاں پالکی چکی، کتنیاں بندیاں؟ چار، اچھا بولو، چار، چواں بندیاں پالکی پھڑی، ایک وچوں سید سی، نہ وہ حسن پاک تھے نہ حسین پاک، کن کھولو، نہ وہ حسن پاک تھے نہ وہ حسین، ایک وچوں سید سی، انہوں نے نسل وچوں، تو سید بھی وہ جو عالم بھی نہیں تھا، پھر سنو، وہ مولوی صاحب بھی نہیں تھے، پڑھے لکھے عالم فاضل سید بھی نہیں تھے، لیکن سید تھے، لکھاں عالم بیٹھے عمر وچ سید ہوئی تھے، ایک سمجھنے دی ہے نا، لکھ عالم بٹھا دیو غیر سید، تو سید ہی سید ہے، عالم ہے وہ مگر سید نہیں، سید آ جائے سردار نہیں، عالم وچ بھی جیڑا سردار ہوے عالم نہ ہو کے تو پھر یہ نسبت حسنین ہی ہے، سبحان اللہ، اچھا وہ تو عالم بھی نہیں تھے، وہ تو سیدھے سادے آدمی تھے، مزدوری کرتے تھے، شاہ صاحب کی بلا، مزے کی بات یہ کہ جو باقی تین تھے ان کے دوست ان کو بھی نہیں تھا پتا یہ سید، سبحان اللہ، شرم کے مارے وہ کسی کو بتلاتے نہیں تھے کہ میں سید، پالکی چل پڑی، انہوں نے اٹھایا پالکی، پالکی میں احمد رضا بریلوی تھے جس کی ماں کا نام بھی ہے حسینی بیگم، اچا بولو، پھر بولو، یہ تمہیں پتا ہے اعلی حضرت کی ماں کا نام، جی جی، ہوں سن لو کہ نام ہے حسینی بیگم، تو تر آپ تیاں نے دسا تو نام کی بولو، نگار فاطمہ، فگار فاطمہ، نوار فاطمہ، تو کہاں سے تم جان چڑھاؤ گے، تکی سے نکی سے، ان کے تو باپ دادے کا نام ہے، کہاں سے سجدہ سے جان چڑھاؤ گے، پترو تمہیں جڑا پاکستان ملے ہے اس نے فاؤنڈیشن رکھنے والے جڑے پانی کا نام ہی محمد علی ہے، تو بہن کا نام فاطمہ ہے، پاکستان مجھے نہیں ملے آگے محمد علی فاطمہ کا صدقہ ہے، چھوڑیے اس کا تو کوٹ ہی مانوے، میرا کوٹ کی ہے 92 کے نو کہہ دیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کے عدد ہیں 92، اور محمد سے میم لو نا اور علی کی ہیں تو پھر 92، جی کہاں جا کے حساب کرے ہے، بال میرے وکرے ہوئے نو ہوش نہیں وکرے، ٹکڑے ہو مستی میں تو ہم ہیں مگر یہ مستی بھی ہمیں نہ دائیں جانے دیتی ہے نہ بائیں، سیدھی مدینے لے جاتی ہے،